هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صدق الله العظيم. محترم حاضرین مجلس، جو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی صفات، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا کے اندر اخلاق کی صورت میں، عدل کے قیام کی صورت میں، حقوق انسانی کا نظام کل انسانیت کو عطا کرنے کی صورت میں، یہ ساری گویا کہ اللہ کی صفات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ظاہر ہو. اللہ کی ربوبیت عالمینی کا اظہار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت للعالمین سے ہوا. تو اب یہ صفت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی اور اللہ نے اپنی صفات کا آپ کو مظہر بنایا، تو اس کا مقصد در حقیقت سوسائٹی میں ان صفات پر مبنی نظام قائم کرنا تھا. بعثت کی ضرورت اس لیے پیش ہے، بعثت سے پہلے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذاتی طور پر اعلیٰ صفات کے مالک ہیں، اعلیٰ اخلاق کے مالک ہیں، اعلیٰ کردار کے مالک ہیں. اس سوسائٹی کا ہر شخص آپ کے کردار کا گواہ ہے. تو بعثت اس لیے نہیں ہوئی کہ آپ کے اخلاق کے اندر کوئی اضافہ کیا گیا، کہ آپ کے پاس کوئی پہلا خلق نہیں تھا اور بعثت کے بعد وہ خلق آ گیا. بعثت اس لیے ہوئی کہ ان اخلاق پر اب معاشرہ قائم کرنے کی جدوجہد کا آغاز کرو. آپ کے اندر تو ذاتی صفات ہیں، آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، کمزوروں کی مدد کرتے ہیں، جن لوگوں پر تاوان پڑ جاتا ہے، قرض آ جاتا ہے، ان کا بوجھ اتارتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، یہ ساری صفات آپ کی موجود ہیں. اور ان صفات کا چرچا معاشرے کے ہر فرد کی زبان پر ہے، آپ کی سچائی کا، آپ کی امانت کا، آپ کے حسن اخلاق کا. تو بعثت اس لیے ہوئی کہ اب ان صفات پر اور ان اخلاق پر مبنی سماج قائم کریں، معاشرہ قائم کریں، نظام قائم کریں. اب اس کو گویا آپ ایک نظریے کے طور پر، ایک نصب العین کے طور پر سوسائٹی میں اپنی جدوجہد کے لیے متعین کریں. اسی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری بعثت اس لیے ہوئی کہ لأتمم مکارم الاخلاق، کہ میں ان اعلیٰ و شاندار اور عمدہ اخلاق کی تکمیل کروں. تو اب یہ اخلاق کی تکمیل کی جدوجہد، جس کے لیے ضروری تھا کہ آپ سوسائٹی قائم کریں، نظام قائم کریں، اس کے بغیر تکمیل نہیں ہو سکتی. تو اس لیے آپ کی ذاتی صفات اور آپ کے ذاتی اخلاق تو اول دن سے موجود ہیں. اسی وجہ سے امت کا یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام
ابتدا سے ہی معصوم ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی زندگیوں کو ان تمام چیزوں سے محفوظ رکھا جاتا ہے جن میں اللہ کی ادنا درجے کی بھی نافرمانی کا شائبہ ہو۔ جو چیزیں انسانی اخلاق سے گری ہوئی ہوں، شروع سے حفاظت ہوتی ہے، اسی کو ہم کہتے ہیں معصوم ہونا۔ بعثت سے پہلے ہی ان کی کوئی ایسی سرگرمی نہیں ہوتی کہ جس کو بنیاد بنا کر بعد میں کسی کو انگلی اٹھانے کا موقع ملے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور الفاظ تو کسے جاتے رہے کہ آپ جادوگر ہیں، آپ مجنون ہیں، کاہن ہیں، شاعر ہیں، لیکن کسی کو یہ موقع نہیں ملا کہ آپ کے کردار پر کسی بھی حوالے سے ادنا درجے میں بھی انگلی اٹھائے کہ آپ نے وعدہ پورا نہیں کیا، آپ نے فلاں موقع پر غلط بیانی کی، فلاں غلط سرگرمی میں آپ شریک ہو گئے تھے۔ تو گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بعثت ہے وہ در حقیقت ایک اعلیٰ درجے کا سماج اور سوسائٹی قائم کرنے کے لیے، اور اس کے لیے ضروری تھا کہ آپ اس معاشرے کے اندر سب سے پہلے جو دنیا کا اللہ تعالیٰ نے نظام قائم کیا ہے جس کو ہم نظام اسباب کہتے ہیں، تو اس نظام اسباب کے تحت معاشرے کی تبدیلی کبھی بھی فرد واحد سے نہیں ہوتی۔ یہ اللہ نے اس دنیا کا سماجی تبدیلی کا جو نظام اسباب متعین کیا ہے اس میں یہ طے کر دیا کہ فرد واحد سے کبھی بھی معاشرہ نہیں بدلتا جب تک کہ وہاں پر اجتماعیت نہیں قائم کی جائے، جب تک وہاں پر ہم خیال، ہم فکر، ہم کردار، ہم عمل افراد کو منظم نہیں کیا جائے، جب تک جماعت سازی نہیں کی جائے گی۔ یہ دنیا کے اندر سماجی تبدیلی کا ایک طے شدہ اصول ہے اور نظام اسباب کے تحت اس کو طے کر دیا گیا۔ تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طریقہ کار کو اختیار کیا کہ آپ نے اس مکہ کی سوسائٹی میں افراد سازی کی محنت شروع کی، ان افراد کو تلاش کرنے کی کوشش کی جن افراد کو آپ اس اعلیٰ مشن سے جوڑ کر ان کی تربیت کر کے ان کو سوسائٹی میں قیادت کے منصب پر فائز کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محنت ہے وہ افراد سازی کی ہے، قیادت سازی کی ہے۔ آپ نے اس سوسائٹی کے اندر اجتماعیت کی، یہ جدوجہد شروع کی۔ تو اسی سے اندازہ ہوتا ہے کہ انبیاء کی جو دعوت اور خصوصاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعوت ہے وہ محض انفرادی اصلاح کی نہیں ہے، وہ سوسائٹی بدلنے کی ہے، معاشرہ بدلنے کی ہے، نظام بدلنے کی ہے۔ اس لیے آپ نے اس نظریے پر افراد کو تیار کرنے کا آغاز کیا، اور بغیر کسی تفریق کے اپنی دعوت سب تک پہنچائی۔ آپ اپنے خاندان کے لوگوں کو جمع کر کے ان کو بات سمجھاتے ہیں، اس معاشرے کے جو نمایاں افراد تھے ان تک بات پہنچائی،
درمیانے طبقے تک بات پہنچائی، کمزور لوگوں تک بات پہنچائی، جو بھی سوسائٹی اس وقت موجود تھی، جو بھی اس کا تانا بانا تھا، تمام افراد تک اپنی بات پہنچائی، اور ان میں سے جس نے آپ کی فکر کو، نظریے کو قبول کیا، ان کے لیے آپ نے باقاعدہ تربیتی نظام قائم کر دیا۔ دار ارقم اسی حوالے سے مشہور ہے کہ حضرت ارقم بن ابی ارقم کی جو حویلی تھی، جو گھر تھا، تو اس کے اندر اتنی وسعت موجود تھی کہ وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیام پذیر ہوتے، اور آپ پر ایمان لانے والے لوگ آپ کی صحبت اختیار کرتے، آپ کی تربیت میں رہتے، اور اس میں وہ تمام افراد موجود ہوتے تھے جنہوں نے آپ کی اس فکر کو قبول کر لیا، چاہے وہ قریش کے اعلیٰ خاندان کے لوگ تھے، چاہے وہ لوگ جو قریش کے حلیف بنے اور قریش کی سیادت قبول کر کے مکہ میں انہوں نے اپنی زندگی بسر کی، اور چاہے وہ لوگ جن کو کم درجے کا غلام سمجھا جاتا تھا، تو گویا اس سوسائٹی کے اندر آپ نے دار ارقم کو اس اجتماعیت کا ایک نمونہ بنایا۔ اس لیے اس دور کو خلافت باطنہ کا دور کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اول دن سے اجتماعیت کی جدوجہد کی، اور اول دن سے آپ نے اپنے ایمان لانے والوں کو اجتماعی سوچ کے ساتھ جوڑ دی۔ تو گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدوجہد پہلے دن سے متعین نسب العین کے لیے تھی، آپ کے نسب العین میں زندگی کی کسی بھی موقع پر کوئی فرق نہیں پڑا، جیسے دنیا کے اندر عام طور پر مروج طریقہ تو یہی ہے کہ قیادت کرنے والے کے ذہن میں ایک خیال آتا ہے، اور پھر ماحول دیکھ کر پھر اس کے خیالات بدلتے رہتے ہیں، وہ صورتحال سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے، اور بات کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے، کیونکہ اس کا مقصد صرف اور صرف اقتدار ہوتا ہے، اپنی بالادستی ہوتی ہے، اس کا کام صرف اور صرف ماحول سے فائدہ اٹھانا ہوتا ہے۔ لیکن نبی پہلے دن سے ہی اپنے مشن میں یکسو ہوتے ہیں، اور خاص طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول دن سے اپنے مشن میں بالکل واضح تھے۔ اس لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان عام کیا، جو خطبہ دیا تھا آپ نے جس میں سب لوگوں کو جمع کیا اور دعوت توحید دی، تو اس دعوت توحید کے ساتھ اس کے نتائج پر بھی گفتگو کی کہ یہ دعوت توحید سوسائٹی کے اندر کیا نتائج پیدا کرے گی اگر اس کو قبول کر لیا جائے۔ تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کہا تھا قولوا لا الہ الا اللہ، کہ میری یہ دعوت ہے کہ اللہ کے علاوہ معاشرے کے اندر تمام بالادستیوں کا انکار کرو، تمام خداؤں کا انکار کرو، تمام طاغوتوں کا انکار کرو، زندگی کے ہر شعبے میں اللہ کی بالادستی، اس نظریے پر میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں، اور اس کے مقابلے پر جو بھی ہے، چاہے وہ سیاست کا خدا ہے، معیشت کا خدا ہے، مذہب کا خدا ہے، انفرادی درجے کا خدا ہے، یا لوگوں کی خواہشات کا خدا ہے، ان سب خداؤں کو
اپنی سوچوں سے، اپنے دماغوں سے، اپنی زندگیوں سے نکال باہر کرو۔ تو دعوت توحید کی دی، اور پھر اس کے بعد آپ نے اس کے نتائج بھی بتائے، کیونکہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی جو دعوت ہوتی ہے وہ دعوت برائے دعوت نہیں ہوتی، بلکہ اس کے متعین نتائج ہوتے ہیں، مقاصد ہوتے ہیں۔ تو آپ نے تین مقاصد اس موقع پر ان کے سامنے رکھے، تین نتائج سامنے رکھے کہ کیا فائدہ ہوگا۔ جب کسی کو دعوت دی جاتی ہے تو ظاہر ہے آپ اس کا نتیجہ بھی تو بتاتے ہیں، یہ اس لیے دعوت ہے کہ اس کا یہ فائدہ ہوگا۔ تو سب سے پہلے آپ نے کہا کہ اس کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہوگا کہ تمہیں فلاح حاصل ہوگی، کامیابی حاصل ہوگی۔ اور انسان کی فطرت میں اللہ نے رکھا ہے کہ وہ ہر کام اس لیے کرتا ہے کہ اسے کامیابی حاصل ہو، یہ اس کی فطرت کے اندر کامیابی کے ساتھ انس رکھا ہے، کشش رکھی ہے۔ ہر انسان دنیا کا کامیاب ہونا چاہتا ہے اور ناکامی سے بچنا چاہتا ہے، لیکن اس کو راستہ نظر نہیں آتا، ٹامک ٹوئیاں مارتا ہے، کبھی ایک راستے کو اختیار کرتا ہے، کبھی دوسرے راستے پر چلتا ہے، ناکامیوں کا سامنا کرتا ہے، لیکن اس کی بھاگ دوڑ اسی لیے ہوتی ہے کہ مجھے کامیابی مل جائے۔ تو اس لیے سب سے پہلے بات تو یہی کی گئی کہ تمہیں فلاح حاصل ہوگی، اور دین کے اصطلاح میں فلاح یا کامیابی وہ اس دنیا سے شروع ہوتی ہے اور اس کی ابدی زندگی تک جاتی ہے۔ فلاح کو صرف اس دنیا سے جانے کے بعد سے جوڑ دینا، یہ تو ظاہر ان کو سمجھ آ سکتا ہے جو آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ آپ جن کو دعوت دے رہے ہیں وہ تو آخرت پہ ایمان ہی نہیں رکھتے، تو ان کو یہ کہا جائے کہ آخرت میں کامیابی ہوگی، پہلے ان کو آخرت تو سمجھائی جائے، وہ آخرت پہ یقین ہوگا تو آخرت کی فلاح پہ بھی یقین ہوگا۔ تو ایک ایسے معاشرے کے اندر جہاں پر آخرت کا تصور بھولا ہوا تھا، تو ان کو آخرت کی فلاح کا مطلب کیا سمجھ میں آ سکتا ہے؟ تو لازمی طور پر ان کے ذہنوں میں جو فلاح کا تصور تھا وہ اس دنیا کے حوالے سے تھا، وہ تاجر پیشہ لوگ تھے، اور تاجر پیشہ آدمی کی سوچ نفع کے گرد گھومتی ہے، وہ تجارت اس لیے کرتا ہے، ہر روز حساب و کتاب کرتا ہے کہ اس تجارت سے کتنا فائدہ ہوا، کتنا خسارہ ہوا، اس خسارے کو کیسے ختم کیا جائے، نفع مل رہا ہے اس کو کیسے بڑھایا جائے۔ تو اس ماحول میں جس میں تجارت ہوتی ہے اس میں فلاح کا مطلب ان کے ذہنوں میں واضح ہے کہ ہمیں دنیا کی فلاح چاہیے۔ تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ لفظ استعمال کر رہے ہیں تو اس لفظ کا بہت وسیع معنی ہے۔ جامع تصور تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں، لیکن اس وقت جو مخاطب ہیں ان کے ذہن کے اندر تو صرف دنیا کی فلاح کا تصور ہے، دنیا کی کامیابی کا تصور ہے۔ اور آج ہماری سوچ فلاح کے حوالے سے یہ بن گئی کہ فلاح تو صرف اور صرف دنیا سے اٹھ جانے کے بعد ہوتی ہے، یہ دین دنیا کے اندر فلاح کا کوئی تصور نہیں رکھتا، اس دنیا میں کامیابی کا کوئی تصور نہیں رکھتا، آج ہماری سوچ یہ بنا دی گئی۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس آخرت فراموش معاشرے کو، ان افراد کو فلاح کی بات سمجھا رہے ہیں، تو ظاہر ان کی ذہنیت کے مطابق، ان کی سوچ کے مطابق ہی ان کو سمجھایا جائے گا۔ ایک ایسی بات جس سے ان کا کوئی تعلق نہیں، اس میں ان کی کیا کشش ہے؟ جو چیز ان کی سوچوں میں موجود ہی نہیں ہے اس کی کیا ترغیب ہو سکتی ہے، اس سے انہیں کیا دلچسپی ہو سکتی ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب فلاح کی بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ اس دنیا کے اندر بھی یہ کلمہ تمہیں سب سے بڑی کامیابی عطا کرے گا،
تمہاری سوچوں کے اندر تبدیلی پیدا کرے گا. ہاں یہ کہ یہ فلاح جو اس وقت انفرادی بن چکی ہے، خود غرضی کی بن چکی ہے، آپ نے اس فلاح کو اجتماعیت کا رنگ دے دیا کہ یہ فلاح کل سوسائٹی کی ہوگی، کل معاشرے کی ہوگی، کل انسانیت کی ہوگی، ایک فرد واحد کی نہیں ہوگی. کہ اس وقت جو معاشرہ ہے وہ چند سرداروں کی فلاح اس پر موقوف ہے کہ باقی سوسائٹی ان کی تابع ہے، ان کے لیے کام کرتی ہے، ان کے لیے اعلی کار بنی ہوئی ہے. تو بہرحال سب سے پہلے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ توحید کا جو نتیجہ بتایا وہ فلاح بتایا، کامیابی بتائی. اور دوسری بات آپ نے بتائی کہ اس کلمہ توحید کا دوسرا نتیجہ کیا ہوگا کہ جب ہم اس عقیدے کو، اس نظریے کو، اس کو اپنا نصب العین بنا لیں گے، اس کو اپنی زندگی کا مقصد حیات بنا لیں گے، تو آپ نے فرمایا کہ تملک بہ العرب، کہ اس کے ذریعے تم عربوں کے مالک بنو گے، عرب سرزمین پر تمہاری حکومت قائم ہوگی. یہ اس وقت بات ہو رہی ہے جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے چند افراد ہیں جو ہاتھ کی انگلیوں پر گنے جا سکتے ہیں. یہ اس ماحول کی بات نہیں ہو رہی کہ مکہ کوئی فتح ہو گیا ہے، بہت بڑا جم غفیر ہے جو دنیا کے اندر اس جم غفیر کو دیکھ کر ایک آدمی کے دماغ میں خیال آ جاتا ہے کہ ان سب کو لے کر میں کوئی حکومت بنا لوں. ایسی کوئی بات نہیں. وہاں پر تو جن لوگوں سے آپ مخاطب ہیں وہ تو ایمان آپ پہ رکھتے ہی نہیں ہیں، انہوں نے ابھی آپ کی فکر کو قبول ہی نہیں کیا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول کی زندگی کا مشن پہلے دن سے ہی واضح ہے، نصب العین بالکل کلیئر ہے. یہ کوئی ماحول کا نتیجہ نہیں ہے، ماحول کے اثرات نہیں ہیں کہ ماحول ایسا بن گیا، ایک اکثریت ہے اس کے پاس تو اب وہ بڑی بڑی باتیں کر سکتا ہے. اللہ کے رسول اس طرح کے نہیں، حقیقت پسند ہے، سوچی ہوئی بات، سمجھی ہوئی بات. تو آپ نتائج کی بات کر رہے ہیں کہ یہ کلمہ توحید جب قبول کر لیا جاتا ہے تو اتنی بڑی تبدیلی پیدا کرتا ہے کہ ان کو اس دنیا کے اندر غیر اللہ کا جو اقتدار ہے وہ قابل قبول نہیں رہتا. وہ سمجھتے ہیں کہ طاغوت کی حکمرانی کے ساتھ اس کلمے پر ایمان لانے والے اپنی زندگی نہیں بسر کر سکتے، ان کو اپنا ماحول بنانا ہوگا، اپنا سماج بنانا ہوگا، اپنا سسٹم بنانا ہوگا. تو پہلے درجے میں یہ کلمہ دنیا کے اندر عربوں کی حکومت قائم کرے گا، قومی حکومت قائم ہوگی. اور تیسری بات آپ نے فرمائی تدین و بحل عجم، اگلے مرحلے کے اندر اسی کلمے کے نتیجے میں جتنا بھی غیر عرب علاقہ ہے جس کو اجمی کہا جاتا ہے، تو جتنی بھی اجمی ہیں وہ اس نظریے کے تابع ہو جائیں گے، اس کی قیادت، اس کی سیادت، اس کا غلبہ قبول کر لیں گے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واضح نصب العین ہے جس میں آپ اس وقت یہ بات کر رہے ہیں کہ جب ابھی بعثت کو کم و بیش 3 سال ہوں گے. یہ اعلان عام ہے آپ کا اور بغیر کسی تفریق کے آپ نے سب کو جمع کیا، جس میں سردار بھی ہیں، وہاں کا متوسط طبقہ بھی ہے، کمزور لوگ بھی ہیں، سب کے سامنے اعلان ہو رہا ہے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فکر کو جن لوگوں نے قبول کیا آپ نے ان سب کو گویا ایک لڑی میں پرو دیا. تربیت اسی چیز کو کہا جاتا ہے کہ وہ جو معاشرے کے منفی اثرات ہوتے ہیں وہ ذہنوں سے نکالے جائیں،
جو سوسائٹی کا دباؤ ہوتا ہے اس سے ان کو نکالا جائے، سوسائٹی کی جو گروہیت ہوتی ہے اس سے اس کو نکالا جائے، سوسائٹی کے اندر انسانیت کی تقسیم کی سوچ ہے اس سے ان کو نکالا جائے۔ اسی کو اخوت کہتے ہیں۔ اخوت کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جو سوسائٹی کے اندر تقسیم کی سوچ ہے، گروہیت کی سوچ ہے، طبقہ واریت کی سوچ ہے، فرقہ واریت کی سوچ ہے، اس کو ذہنوں سے نکالا جائے اور ان سب کو گویا ایک سطح پر لا کر ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا جائے۔ اسی کو اخوت کہتے ہیں کہ وہاں پر کوئی بھی فرد دوسرے فرد کو اپنے سے حقیر نہیں سمجھتا، اور پھر وہ تربیت اتنی ترقی کر جاتی ہے کہ ہر فرد دوسرے کو اپنے سے بہتر سمجھتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا اس سوسائٹی کے اندر یہ نظام تربیت قائم کیا کہ جن لوگوں نے اس فکر کو قبول کیا، اس نظریے پر ایمان لائے، اس کے ساتھ اپنا دل، اپنا جسم، اپنی جان جوڑی، تو اب گویا ان کی کایا پلٹ گئی۔ اور اس ماحول کے اندر جو آپ کی اس جماعت کا حصہ بنے، انہوں نے وہ ذہن کو اس فکر کے ساتھ اس طرح جوڑا کہ جو معاشرے کے اثرات تھے ان کے ذہنوں سے نکل گئے، اور یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہوتی ہے۔ ہمارے ہاں تو تبدیلی صرف نظام سے جوڑ دی جاتی ہے، اقتدار سے جوڑ دی جاتی ہے۔ جو سیاست میں مذہب کے نام سے لوگ آتے ہیں، ان کی ساری جد و جہد یہ ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اقتدار میں پہنچ جاؤ، کہ اسلام اسی وقت آ سکتا ہے کہ جب ہم اقتدار میں داخل ہو جائیں گے۔ لیکن جو سچی فکر ہوتی ہے وہ ابتدا سے ہی اپنی زمین بنانے لگ جاتی ہے، وہ ابتدا سے ہی ذہنوں کو تبدیل کرنے لگ جاتی ہے۔ اسی لیے تو اس کو خلافت باطنہ کہا گیا۔ جو خلافت ظاہرہ ہے وہ تو ایک سسٹم کا قیام ہوتا ہے، لیکن اس خلافت ظاہرہ سے پہلے خلافت باطنہ بہت ضروری ہے۔ جو خلافت باطنہ کے بغیر خلافت ظاہرہ کی، ریاست کی، حکومت کی باتیں کرتے ہیں، وہ سوائے اقتدار پرستی کی کچھ بھی نہیں، وہ اقتدار حاصل کرنے کے لیے مذہب کو اعلی کار بناتے ہیں۔ تو یہ لوگ گویا سیاست میں مذہب کو ایک آلے کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ کوئی عوام کے نام کو استعمال کرتا ہے، کوئی حب الوطنی کو استعمال کرتا ہے، کوئی لوگوں کی جو ضروریات زندگی ہے ان کو ایکسپلائٹ کرتا ہے، تو اسی طرح کچھ لوگ مذہب کو استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ اقتدار کے لیے مذہب کو گویا سیڑھی بناتے ہیں۔ مذہب ان کا مقصود نہیں ہوتا، اقتدار تک پہنچنے کے لیے وہ ایک ذریعہ ہوتا ہے جس کے ذریعے لوگوں کو ذہنی طور پہ مفلوج کر کے کوشش کی جاتی ہے کہ کسی طرح اقتدار کے ایوان میں داخل ہو جائے۔ تو جو سچی جد و جہد ہوتی ہے وہ سب سے پہلے خلافت باطنہ کو قائم کرتی ہے، جس میں تربیت ہوتی ہے، جس میں اخلاق سازی ہوتی ہے، جس میں کردار سازی ہوتی ہے، جس میں سوچوں کو بلند کیا جاتا ہے، سوچوں کو وسیع کیا جاتا ہے۔ تو خلافت باطنہ کی سب سے پہلے جد و جہد ہوتی ہے، اور اسی خلافت باطنہ سے ہی معاشرے کے اندر نظام بدلنے کا آغاز ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں تھے، سسٹم قریش کے سرداروں کے پاس تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سوسائٹی کے اندر کسی بھی درجے میں ظاہری کوئی اختیار حاصل نہیں تھا، لیکن آہستہ آہستہ آپ ذہنوں کو بدل رہے تھے۔ جنہوں نے جرأت کے ساتھ آپ کی بات کو قبول کر لیا وہ آپ کی جماعت کا حصہ بن گئے،
لیکن باقی لوگوں کی سوچوں کے اندر آپ نے دراڑیں ضرور ڈال دی. تو یوں سوسائٹی کے اندر افراد آپ کی اس اجتماعیت کا حصہ بننے لگے. اسی کو قرآن حکیم نے کہا، اولم یرو انا نأتی الارض ننقصها من اطرافها، کہ کیا یہ لوگ اس پہ غور نہیں کرتے کہ ہم کس طرح زمین مختلف اطراف سے ان کے ہاتھوں سے نکالتے جا رہے ہیں، آہستہ آہستہ اقتدار پر ان کی گرفت کمزور ہو رہی ہے. یہ مکہ میں بات ہو رہی ہے جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ظاہری اقتدار حاصل نہیں. اقتدار تو دور کی بات، ایک جبر کے ماحول میں ہے، سانس لینا مشکل ہے، زندگی گزارنا مشکل ہے، آپ پہ پابندیاں لگ رہی ہیں، آپ پر ایمان لانے والوں کی جانیں جا رہی ہیں. لیکن قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ تم اس پہ غور کرو کہ آہستہ آہستہ یہاں زمین ان کے نیچے سے سرک رہی ہے، بظاہر ان کا اقتدار ہے لیکن اس اقتدار کی جو جڑیں ہیں وہ کمزور ہو رہی ہیں. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر اس سوسائٹی میں اپنا جو کام کر رہے ہیں، افراد کو متوجہ کر کے، تلاش کر کے، ان میں سے جو آپ کی بات کو قبول کر رہے ہیں ان کی آپ تربیت کر رہے ہیں، تو یہ خلافت باطنہ کہلاتی ہے. تو اس خلافت باطنہ میں سب سے پہلے اس کا ایک نمونہ قائم کر دیا کہ جو ایمان لانے والے ہیں وہ اس سوسائٹی کی تفریق سے نکال لیے گئے. سوسائٹی میں تفریق، سوسائٹی بٹی ہوئی ہے. مکہ کی سوسائٹی تین طبقات میں تقسیم ہوئی. ایک اپر کلاس ہے جس میں قریش کے اشراف ہیں جو اپنا آپ کو بڑا سمجھتے ہیں، سردار سمجھتے ہیں، اونچے خاندان کے لوگ سمجھتے ہیں. دوسرا جس کو متوسط طبقہ کہہ لیں، درمیانی طبقہ کہہ لیں، کہ جو قریش کی بالادستی قبول کر لیتے ہیں، اس کے حلیف بن جاتے ہیں، اس کے ساتھ معاہدہ کر لیتے ہیں اور ان کی بالادستی بڑائی قبول کر کے وہ سوسائٹی کے اندر اپنی سرگرمیاں جاری رکھتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، لین دین کرتے ہیں. اور تیسرا طبقہ وہ تھا جس کو غلام بنا کے لایا گیا تھا، جو سب سے نچلا طبقہ تھا، جس کی کوئی حقوق نہیں تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والا چاہے قریش کے اوپر کے خاندان کا ہوتا، چاہے درمیان کے طبقے کا ہوتا، چاہے کمزور طبقے کا غلام ہوتا، آپ پر ایمان لانے کے بعد یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ شیر و شکر ہو جاتے. وہ ذہنوں کے اندر سے جو طبقاتی ہے تو نکل جاتی ہے. اور اس چیز کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا اہتمام کروایا گیا ہے کہ ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قریش کے ایک وفد نے بات چیت کرنا چاہیے، اور یہ بات چیت اس لیے کرنا چاہیے کہ انہیں جو سب سے بڑا مسئلہ درپیش تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بنیادی نظریات پر تو تنقید کرتے ہیں، توحید کے عنوان سے آپ ہمارے شرک کی تو ہر حوالے سے نفی کر رہے ہیں، لیکن سماجی طور پر ہمیں سب سے بڑا مسئلہ یہ درپیش ہے کہ ان پر ایمان لانے والے جو ہمارے بڑے خاندان کے لوگ ہیں، ان کو آپ نے ان لوگوں کے برابر کر دیا جو ہماری نظر میں انتہائی حقیر، نہایت کمزور غلام لوگ ہیں. یہ جو سماج کے اندر ایک بہت بڑی تبدیلی شروع ہو گئی کہ جن کو ہم منہ نہیں لگاتے، جن پر ہم جبر کرتے ہیں، جن کو ہم نے 24 گھنٹے کا اپنا غلام بنا رکھا ہے، جن کے حقوق ختم کر رکھے ہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہمارے قریشی لوگ کے ساتھ بیٹھتے، برابر کے درجے میں بیٹھتے، اسی احترام کے ساتھ بیٹھتے ہیں. یہ جو تبدیلی آ رہی ہے اس سے وہ خوفزدہ ہو گئے کہ یہ تو ہمارے ہاتھوں سے ہر چیز نکل جائے گی،
ٹھیک ہے اپنا عقیدہ رکھتے ہیں، لیکن کم سے کم یہ جو معاشرے کے اندر ہم نے طبقات بنا رکھے ہیں ان پر زد نہ پڑتی۔ چنانچہ آپ کو پیغام ملتا ہے کہ یہ آپ سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں اور آپ کی بات سننے کے لیے تیار ہیں، لیکن ان کی ایک شرط ہے کہ آپ کی مجلس میں جس وقت ہم سے گفتگو ہو تو ہماری سوسائٹی کا وہ کمزور طبقہ، وہ غلام طبقہ، وہ اس مجلس میں نہیں ہونا چاہیے۔ صرف وہ بیٹھیں جو قریش کے ہمارے خاندان کے لوگ ہیں، جو آپ پر ایمان بھی لے آئے ہیں، ٹھیک ہے وہ بیٹھیں، لیکن باقی لوگ آپ کے مجلس میں نہیں ہونے چاہیے۔ اب بظاہر دیکھا جائے تو ایک بے ضرر سی تجویز ہے کہ جو کوئی شخص آپ سے ملنا چاہتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے میں آپ سے ملوں گا لیکن میری ایک تجویز ہے، میری ایک درخواست ہے، تو ایک عام آدمی کے ذہن میں یہی ہے کہ ٹھیک ہے ایک آدمی ملنا چاہتا ہے تو اپنے قریبی آدمی سے کہہ سکتا ہے کہ یہ ملنا چاہتا ہے تو آپ میری مجلس سے چلے جائیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو صحابہ کا تعلق تھا، اگر آپ کہہ بھی دیتے تو ظاہر ہے کسی کو محسوس نہ ہوتا، بلکہ شاید یہ ذہن میں آتا کہ چلیں اچھا ہے اگر یہ لوگ اسلام قبول کر لیتے ہیں تو ان کی وجہ سے کئی لوگوں پہ دباؤ ختم ہو جائے گا، ان کی وجہ سے ہو سکتا ہے کئی اور لوگوں کو اسلام میں آنے کا حوصلہ ملے، تو ایک تدبیر ہے۔ تو انسان دنیا کے اندر مختلف تدبیریں اختیار کرتا ہے، تو اگر اس تدبیر کے ذریعے کوئی فائدہ پہنچتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں، مجلس سے چلے جائیں گے۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے مطلع کیا، اور وہ وحی جو باقاعدہ قرآن حکیم کا حصہ بن گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کئی شکلیں تھیں، کئی صورتوں میں آپ پہ وحی آتی تھی، کبھی وحی خواب کی صورت میں بھی آتی تھی، کبھی وحی بیداری کی صورت میں آتی تھی لیکن وہ لکھی نہیں جاتی تھی، آپ اس کو باقاعدہ اپنے الفاظ میں بیان کر دیتے تھے جس کو حدیث کہا جاتا ہے۔ اور وحی کی یہ سب سے اعلیٰ شکل ہوتی تھی کہ جس کو باقاعدہ محفوظ کر کے قرآن کا حصہ بنایا جاتا ہے، تو اللہ کی وہ وحی قرآن کی آیتوں کی صورت میں آج محفوظ ہے۔ تو کہا گیا وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ، اللہ کے رسول آپ اپنے آپ کو لازم کر لیں ان لوگوں کے ساتھ جو اپنے رب کو صبح شام پکارتے ہیں، آپ نے ان سے علیحدہ نہیں ہونا، وہ لوگ آپ کی بات سننا چاہتے ہیں تو آ جائیں سنیں، لیکن اس قیمت پر نہیں کہ ان لوگوں کو ہٹا دیا جائے۔ ولا تعد عیناک عنہم، آپ کی آنکھیں بھی ان سے نہیں پھرنی چاہیے، یہ لوگ جو آپ پر ایمان لا چکے ہیں آپ کی آنکھیں بھی ان سے نہیں ہٹنی چاہیے۔ تو اصل میں اس بنیادی فکر و سوچ کا قلع قمع کر دیا گیا کہ یہاں پر گویا طبقاتیت، تفریق انسانیت، انسانوں کو گروہوں میں بانٹ دینا، کہ یہ تو کسی صورت میں قابل قبول نہیں، اس کی قیمت پر کسی کو دین کی دعوت دینا، طبقاتی فکر کو قبول کر کے کسی سے دین قبول کروانا، اس تجویز کو، اس فکر کو مسترد کر دیا گیا کہ یہ اتنی بڑی اور بھاری قیمت ہے کہ یہ تو دین کے بنیادی روح کو ختم کر دے گی۔ اور قرآن کے اس مضمون کی آیت دو جگہوں پر موجود، جس سے ہمیں اس بنیادی دینی فکر کا اندازہ ہوتا ہے کہ معاشرے کے اندر انسانوں کو بانٹ دینا، تفریق میں ڈال دینا، گروہوں میں تقسیم کر دینا، طبقوں میں تقسیم کر دینا، فرقوں میں بانٹ دینا، یہ جو تقسیم کی سوچ ہے یہ سوچ در حقیقت انسانیت کی تباہی کی سوچ ہے۔
اور جس سوسائٹی کے اندر یہ سوچ پیدا ہو جاتی ہے پھر وہ سوچ مختلف شکلیں اختیار کرتی ہے. جس سوچ میں گروہیت ہوتی ہے, انسانیت کو فرقوں میں بانٹو. اب فرقہ مذہبی بھی ہوتا ہے, سیاسی بھی ہوتا ہے, اور فرقہ پیشہ وارانہ بھی ہو جاتا ہے. جیسے آپ کی سوسائٹی کے اندر تقسیم کی ہر شکل ملے گی آپ کو. آپ کی سوسائٹی کے اندر فرقوں کی, مذہب کے نام سے فرقے بھی نہ صرف پائے جاتے ہیں بلکہ اضافہ ہو رہا ہے. ہر بڑے فرقے کے اندر بہت سارے چھوٹے چھوٹے آپ کو فرقے ملیں گے. نسلوں کی ایک تقسیم پائی جائے گی ان معنوں میں کہ ایک نسل دوسری نسل کو کم سمجھتی ہے, حقیر سمجھتی ہے. زبانوں کی تقسیم پر بات ہوتی ہے اس بنیاد پر کہ فلاں اچھی زبان ہے, فلاں کم درجے کی زبان ہے. اور اسی بنیاد پر اب پیشوں کی لڑائی بھی شروع ہو گئی. یہ تفریق کی ایک نئی شکل آپ سوسائٹی کے اندر دیکھ رہے ہیں. تو گویا سوسائٹی میں جب تفریق کی سوچ ہوتی ہے, تقسیم کی سوچ ہوتی ہے, تو پھر وہ تقسیم رکتی نہیں ہے, پھر وہ مزید نئی نئی شکلیں پیدا کرتی ہے. آپ ایک تقسیم کو قبول کر لیتے ہیں تو پھر دوسری تقسیم سامنے آ جاتی ہے, اور اس کو قبول کریں گے پھر تیسری شکل سامنے آئے گی. اس وجہ سے کہ اس معاشرے کی بنیاد ہی تقسیم انسانیت پر. تو اس لیے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاشرے میں دین کی تبلیغ شروع کی, دین کی دعوت شروع کی, تو اس کی اساس یہ متعین کی کہ اس فکر کے تحت انسانی تقسیم کو ختم کیا جائے گا, اس کو مٹایا جائے گا, اس گروہی سوچ سے انسانیت کو نکالا جائے گا. تو پھر جا کر وہ سوسائٹی حقیقی معنوں میں انسانی سوسائٹی بنتی. اور اس معاملے میں تو دین اتنا حساس ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر صرف آپ کے چہرے کے تاثرات بدلے, ان تاثرات بدلنے پر وہی آ گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لوگوں سے دین پر گفتگو کر رہے تھے, ایک خاص مجلس ہو رہی تھی, تو اس دوران نابینا صحابی عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو نہیں پتا تھا کیونکہ نابینا تھے, نظر نہیں آتا تھا, تو وہ اس مجلس میں آ گئے, انجانے میں آ گئے. اب ظاہر ہے کہ ایک مجلس ہو رہی ہو اور ایک آدمی باہر سے آ جائے تو فطری طور پر انسان کو ایک کیفیت محسوس ہوتی ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے تاثرات بدلے, زبان صاحب نے کچھ بھی نہیں کہا, چہرے کے تاثرات سے یہ محسوس ہوا سب کو کہ آپ نے اس چیز کو محسوس کیا, آپ کو ناگوار لگا. اور یہ ایک فطری چیز ہے, یہ کوئی بناوٹی چیز نہیں ہے, یہ ایک غیر اختیاری چیز ہے کہ انسان ایسی صورتحال میں ظاہر ہے اس پر ایک کیفیت طاری ہوتی ہے. اس غیر اختیاری چیز پر بھی اللہ تعالیٰ نے وحی نازل کر دی کہ آپ کے چہرے کے تاثرات بدل گئے, اس وجہ سے ایک نابینا شخص آ گیا تھا. اب بتائیں کہ جس دین کے اندر اتنی حساسیت موجود ہو کہ اس کی وجہ سے کسی کے ذہن میں یہ خیال آ سکتا ہے کہ ایک کمزور آدمی, ایک نابینا آدمی کی آمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بظاہر ناگوار محسوس ہوئی, اس کو بھی قبول نہیں کیا گیا. اور پھر یہیں سے امت کے درمیان یہ چیز طے ہو گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تاثرات ہوتے ہیں
وہ بھی گویا امت کی رہنمائی کے لیے ہوتے ہیں. جو حدیث کی ہم تعریف کرتے ہیں, حدیث کسے کہتے ہیں؟ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات ارشاد فرمائی ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کام کیا ہو, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی موقع پر آپ نے خاموشی اختیار کی, گویا آپ کا یہ خاموشی کا جو تاثر ہے یہ بھی دلیل ہے اس بات کی کہ وہ کام درست ہے. تو گویا آپ کے چہرے کے تاثرات کو بھی امت کے لیے رہنما مانا گیا, اس لیے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آ گئی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس وحی کی شکل میں ہمارے سامنے یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ ادنا شکل میں بھی سوسائٹی کے اندر انسانوں کی کسی بھی درجے کے اندر تفریق کی جو سوچ ہے وہ ناقابل قبول, اور چہ جائے کہ مستقل اس بنیاد پر ایک پورا کا پورا نظام قائم کر دیا جائے. اس نظام کی سوچ ہی یہی ہے کہ یہ آدمی کون ہے, پھر اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا کہ یہ بڑے طبقے کا آدمی ہے, اثر و رسوخ والا آدمی ہے, وسائل والا آدمی ہے, اختیارات والا آدمی ہے, تو اس کے ساتھ کوئی اور طریقہ کار اختیار کیا جائے, قانون کی تشریح اس کے مطابق کی جائے, اس کے لیے راستہ نکالا جائے. چاہے لکھا ہوا قانون اس کی تائید نہ بھی کرتا ہو, لیکن چونکہ اس کا تعلق بڑے طبقے سے ہے, اس کا تعلق اشرافیہ سے ہے, تو اس لیے ساری کی ساری روایات, قوانین, سارے کی ساری چیزیں بدل جاتی ہیں. اور اگر ایک کمزور شخص ہے تو پھر قانون کی بال کی کھال نکال کر اور روایات کی ایسی تشریح کر کے اس پہ بوجھ لادا جائے. یہ ہے وہ سماج جو اس وقت ہمارے سامنے موجود ہے, جو ایسے سسٹم کے تحت مستقل طور پر تقسیم تر تقسیم کے عمل سے گزر رہا ہے, اور پوری سوسائٹی محض ایک بھیڑ ہے, جیسے ایک ریوڑ ہوتا ہے. اب ریوڑ دیکھنے میں بہت بڑا نظر آتا ہے, بہت جانور ہوتے ہیں, لیکن اس ریوڑ کا آپس میں کوئی لنک, کوئی تعلق نہیں ہوتا. بکریوں کے ایک ریوڑ کے لیے صرف ایک درندہ چھوڑ دیا جائے, وہ پورے ریوڑ کو تباہ کر دے گا, اس لیے کہ ان کے درمیان ہر ایک کی اپنی جان کی فکر ہوتی ہے, ان میں کوئی اجتماعیت نہیں ہوتی. تو آج ہمارا جو معاشرہ ہے, ہماری جو سوسائٹی ہے, وہ انسانوں کا ایک ریوڑ ہے جس کو چند لوگ کبھی ادھر ہانک کے لے جاتے ہیں, کبھی ادھر ہانک کے لے جاتے ہیں, جس کا چاہتے ہیں شکار کر لیتے ہیں. تو اس وجہ سے قرآن حکیم کی جو فکر ہے یا دین کی فکر ہے, اس میں سوسائٹی کو تقسیم کرنا, انسانوں کو تقسیم کرنا, گروہوں میں بانٹنا, کسی بھی شکل میں ہو, چاہے وہ شکلیں جو دنیا کے اندر رائج رہی ہیں یا آپ نئی نئی شکلیں پیدا کر لیتے ہیں. کیونکہ جس معاشرے کی بیج میں تقسیم رکھ دی گئی, تو پھر اس سے جو بھی چیز اگے گی وہ اسی طرح کی ہوگی. تو کہنے کا مقصد یہ کہ یہ تقسیم کی جو سوچ ہے, اس نے ہمیں کیا دیا ہے, اور پھر اب ملک ہم بنانے کے بعد پھر اس مسلم ملک کے اندر ہم پھر ایک اور تقسیم سے دوچار ہوں گے, پھر ہم اپنے فرقوں کی لڑائی میں چلے گئے. ان فرقوں کی بنیاد پر ہم نے یہاں پر مسجدیں بنانی شروع کر دی, ان فرقوں کی بنیاد پہ مدرسے بنانے شروع کر دیے, ان فرقوں کی بنیاد پہ سیاسی مذہبی جماعتیں بنانا شروع کر دیں, ایک اور تقسیم کا عمل شروع ہو گیا. اور جو مذہب سے جڑے ہوئے نہیں تھے, جن کے یہاں مذہب کی اتنی اہمیت نہیں تھی, ان نے اور راستے تلاش کر لیے. ایک ہی جیسے منشور کی پتنی کتنی سیاسی جماعتیں پیدا ہو گئیں, کوئی منشور کا فرق نہیں,
اس کے بعد گروہیتوں کی نئی نئی شکلیں پیدا ہو رہی ہیں. تو یہ تقسیم کی جو سوچ ہوتی ہے یہ کہیں کا نہیں چھوڑتی، یہ مستقل اپنے بچے دیتی رہتی ہے اور آپ اس سے نمٹتے رہتے ہیں. ایک مسئلہ پیدا ہوتا ہے، پھر اس دوسرا مسئلہ پیدا ہوتا ہے، تیسرا ہوتا ہے، وہ پہلا حل نہیں ہوتا، ایک اور آگے کھڑا ہو جاتا ہے. تو آج آپ کی سوسائٹی بنیادی طور پر اسی تقسیم انسانیت کی فکر کی وجہ سے، جو دین کی اس فکر، جو انسانیت کی فکر تھی، اس کی بالکل منافی ہے. دین جوڑنے آیا تھا، دین معاشرے کی تقسیم کو مٹانے آیا ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا کام یہی ہوتا ہے کہ سوسائٹی جس وجہ سے تقسیم ہو جاتی ہے اس کو مٹانے کے لیے وہ جو دعوت توحید سے آغاز کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ توحید کا مطلب یہ یکتا، ایک ذات کو ماننا. تو ایک ذات کے ماننے کا مطلب یہ کہ یہ ساری انسانیت اس کی مخلوق ہے، جیسے وہ ذات ناقابل تقسیم ہے تو اس کی پیدا کردہ مخلوق کو کیسے آپ تقسیم کر رہے ہیں؟ ہمارا تو یہ تصور ہی نہیں ہے کہ اس برتر ذات کے سر سے کوئی چیز پیدا ہوئی اور کوئی اس کے پاؤں سے پیدا ہوئی اور کوئی اس کے ہاتھ سے پیدا ہوئی، جیسے ہندو مت کا نظریہ ہے کہ انہوں نے اپنے مذہب کے اندر ہی چار گروہ مذہبی طور پہ بنا دیے کہ یہ پاؤں سے پیدا ہوئے تھے، یہ شودر ہے. تو ہم نے تو اس نظریے اور کی نفی کر کے توحید کی فکر کو قبول کیا، لیکن عملاً ہم نے سب چیزوں کی نفی کر دی. آپ کیا معاشی تقسیم، سیاسی تقسیم، ثقافتی تقسیم، زبان کی تقسیم اور پھر تقسیم کی نئی نئی شکلیں پیدا کر دیں. ابھی آپ کسی لاہور کے اندر دو پروفیشن کے گروہ لڑ پڑے، ایک نئی تقسیم آ گئی، اس بنیاد پر بھی اب سوسائٹی کے اندر ایک تقسیم پیدا ہوگی کہ ہر پروفیشن کے لوگوں نے اپنی اپنی ایک تنظیم بنا رکھی اور وہ آپس میں اب الجھنا شروع ہو گئے. تو تقسیم کی سوچ تو ایک ایسی چیز ہے کہ اس کی تو نئی نئی شکلیں سامنے آئیں گی. آپ جب تک آپ اس سوچ سے نکلتے نہیں، اس سوچ سے نکل کر جب تک ہم دین کی اصل فکر کو قبول نہیں کریں گے. ہم دین کو بھی قبول کرتے ہیں تو فرقے کے ٹائٹل سے قبول کرتے ہیں. بدقسمتی سے وہ مسجد جو وحدت کی جگہ تھی، ہم نے تو اس مسجد کے اندر ہی تقسیم ڈال دی اور نظام نے اس کو تحفظ دے دیا. آج آپ کی جتنی بھی مساجد ہیں اور جتنی بھی مدارس ہیں وہ اس وقت تک رجسٹرڈ نہیں ہوتے جب تک کہ وہ اس تقسیم کے تحت اپنے آپ کو نہیں لاتے. یہ اس نظام کے اندر موجود ہے کہ آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ کی مسجد کس فرقے کی ہے، تو پھر جا کر آپ کی وہ مسجد قانونی شکل اختیار کرتی ہے. اس کے بغیر وہ مسجد، وہ مدرسہ غیر قانونی. تو جہاں قانون تقسیم کو پروموٹ کرتا ہے، مذہب کی تقسیم کو پروموٹ کرتا ہے، جو قانون دین اسلام کو نہیں مانتا، جو قانون مانتا ہے شیعہ کو، سنی کو، دیوبندی کو، بریلوی کو، اہل حدیث کو، جماعت اسلامی کو، یہ وہ مذہب ہے جو آج آپ کی اس سوسائٹی کے اندر قانونی شکل میں موجود ہے. اب اس قانون کی پاسداری کی جائے گی. ہمارے کہا جاتا ہے قانون کی پاسداری ہونی چاہیے، قانون کا احترام ہونا چاہیے. وہ قانون جو سوسائٹی کو بانٹ رہا ہے، تقسیم کر رہا ہے، اس قانون کو تو مسلط کرنے کی بجائے اس قانون سے تو جان چھڑانے کی جدوجہد کرنے کی ضرورت ہے. اس کو قبول کر کے ہم کہیں کہ ہم نے دین کا نظام چلانا ہے، تو پھر ظاہر ہے یہ سوسائٹی سوائے اس کے کہ مزید بکھرے گی، مزید تقسیم ہوگی، مزید گروہیتوں میں جائے گی اور اس کی وحدت کی کوئی بنیاد نہیں رہے گی. جس خطے کو ہم نے دین کے نام پر حاصل کیا تھا کہ ہمارا ایک علیحدہ دین ہے، ان کا ایک علیحدہ دین ہے، ہمارا ایک علیحدہ قوم ہے، وہ علیحدہ قوم ہے، تو وہ قوم ہے کہاں پر جس کی بنیاد پر یہ خطہ حاصل کیا گیا؟ وجہ اس کی یہی ہے کہ ہماری سوچوں کے اندر وہی تقسیم کی سوچ موجود ہے.
تو اس لیے میں نے عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنی جدوجہد کا آغاز کیا ہے مکہ مکرمہ کے اندر اور وہ اجتماعیت قائم کی خلافت باطنہ کی، اس خلافت باطنہ میں جو آپ پر ایمان لانے والے لوگ ہیں آپ نے صرف ان میں ایک اخوت مساوات پیدا کی تو پوری سوسائٹی پریشان ہو گئی، حالانکہ غلبہ ان کا، سیاست ان کی، معیشت ان کی۔ تو جب سچائی کی فکر سوسائٹی کے اندر اپنا کام کرتی ہے تو پھر سوسائٹی کے اندر تبدیلی کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ تبدیلی محض اقتدار پر قبضے کا نام نہیں ہوتا، ایک نیا معاشرہ کس طرح وجود میں آتا ہے یہاں سے اس کا آغاز ہو جاتا ہے۔ اس لیے میں نے عرض کیا کہ قرآن حکیم نے باقاعدہ اس کا ذکر کیا، آیت نازل کر دی گئی کہ زمین اس طرح ان لوگوں کے پاؤں سے نکلتی چلی جاتی ہے۔ تو آج سب سے بڑی جدوجہد یہی ہے، یہ اقتدار پرستی کی سوچ جو ہماری سوسائٹی کے اندر پیدا ہو گئی کہ اقتدار پر قبضہ کریں گے تو اسلام آ جائے گا۔ تو یہ تو صرف ایک گروہ کو مذہب کے عنوان سے منظم کرنے کا نام ہے اور کچھ بھی نہیں، اور ہماری سوسائٹی کے اندر یہ چورن بہت بکتا ہے، پہلے دن سے بک رہا ہے، مختلف عنوانات سے بکتا رہتا ہے، کبھی قرآن کے نام سے بکے گا، کبھی سنت کے نام سے بکے گا، کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کے نام پر بکے گا، کبھی ختم نبوت کے نام پر بکے گا، کبھی ناموس صحابہ کے نام پر بکے گا۔ تو یہ کام تو چلتا رہے گا، وجہ یہ ہے کہ اس سوسائٹی کی سوچ کے اندر یہ کمزوری اور خامی رکھ دی گئی۔ تو ہمیں اس سوچ کے خلاف ایک جدوجہد کرنی ہے۔ تو جب تک ہماری سوچوں کے اندر تبدیلی نہیں آئے گی، ہمارا نظریہ درست نہیں ہوگا، ہمارا فکری قبلہ درست نہیں ہوگا، تو اس وقت تک آپ کسی بھی اچھائی کی امید نہیں رکھ سکتے۔ اس کے بغیر جو کچھ بھی ہوگا پھر وہی کچھ ہوگا جو تبدیلی آپ کے ملک میں جس کا چرچا بھی رہا ہے، اس کے اثرات اور نتائج آپ کے سامنے موجود ہیں کہ کتنی توقعات نوجوانوں نے اس سے وابستہ کر لی تھی اور قابو بھی نہیں آتے تھے، بات ہی نہیں سنتے تھے، اور آج سب جو ہے اس کا نوحہ پڑھ رہے ہیں۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم اصل مسئلے کو نہیں تلاش کرتے، ہم اسی گروہی سوچ کے ساتھ کبھی ایک جماعت، کبھی دوسری جماعت، کبھی تیسری جماعت، جماعتوں کے عنوانات بدلتے رہتے ہیں، لیکن وہ جو طبقہ ہے حکومت کرنے والا، جاگیرداروں کی شکل میں، سرمایہ پرستوں کی شکل میں، سرمایہ داروں کی شکل میں، وہ تو وہی رہتا ہے۔ ہم صرف جماعت کے عنوان سے متاثر ہو جاتے ہیں کہ ایک نیا عنوان آ گیا، تو یہ عنوانات کا بازار تو لگا رہے گا۔ تو ہمیں اپنی سوچوں کو فرسودگی سے نکالنے کی ضرورت ہے، ہماری سوچیں بہت فرسودہ ہو گئی ہیں، ہمیں کوئی بھی نیا عنوان دے دیا جائے ہم فوراً متاثر ہو جاتے ہیں، ہمارے اندر سوچنے کی، سمجھنے کی، جائزہ لینے کی، اس فکر کے نتائج پر غور کرنے کی، دنیا کے اندر نظاموں کے بدلنے کی، سماج کے بدلنے کی، معاشروں کے بدلنے کی جو حکمت عملی، اس سے واقفیت ہی نہیں ہے۔ ہم ایک جذباتی سوچ کے ساتھ معاشرے میں کام کرتے ہیں، اب ان جذبات کو جو جتنا بہتر طور پر ایکسپلائٹ کر سکتا ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے، اور ہم پھر ایک امید کے پہاڑ پر چڑھ کر پھر مایوسی کے سمندر میں گرتے ہیں۔ یہی ہماری تاریخ ہے، آپ اپنی تاریخ کا جائزہ لے لیں کہ کس طرح ہمارا بار بار یہ استحصال ہو رہا ہے، اور یہ سب سے بڑا ظلم ہے کہ ہم اس سے کچھ نہیں سیکھ رہے، ہم اسی ڈگر پہ چل رہے ہیں۔ تو خاص طور پر نوجوانوں کو اس بات کے سوچنے کی ضرورت ہے کہ جو کچھ آج تک ہمارے ملک میں تجربات ہو چکے ہیں، ہو رہے ہیں، ان سے سیکھنے کی ضرورت ہے، ان کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے، اپنی سوچوں کو آزاد کرنے کی ضرورت ہے، ہماری سوچوں کو غلام رکھنے کے لیے پورا کا پورا یہ سسٹم کام کر رہا ہے۔ ہمیں چھوٹے چھوٹے مسئلوں میں الجھایا جاتا ہے، جذباتی مسئلوں میں الجھایا جاتا ہے، انفرادی شخصی مسئلوں میں الجھایا جاتا ہے،
ہماری خواہشات کو ابھارا جاتا ہے تاکہ یہ سوسائٹی کسی ایک نصب العین پر شعوری طور پر نہ آ جائے. تو اس لیے مسلسل ہماری سوسائٹی کے اندر ہمارے نوجوانوں کے شعور پہ حملہ ہو رہا ہے, ان کی سوچوں پہ حملہ ہو رہا ہے. ٹائٹل بدلتے رہتے ہیں, عنوان بدلتے رہتے ہیں. تو اس وجہ سے ہمیں بہت زیادہ چوکنا رہنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنی سوچوں کو آزاد کرنے کی ضرورت ہے, وہ جو حصار ہے ہماری سوچ کے گرد اس کو توڑنے کی ضرورت ہے, جس کو منظم کرنے کے لیے, مضبوط کرنے کے لیے یہ تمام گروہ متحد ہیں. کوئی مذہب کے نام سے ہے, کوئی سیاست کے نام سے ہے, کوئی سماجی فلاح کے نام سے ہے, کوئی این جی اوز کے نام سے ہے, کوئی میڈیا کے ٹائٹل سے, یہ سارے عنوانات ہیں. اور ان سب کا مطمع نظر یہ کہ ان سب کا ہر ایک کا اپنا علیحدہ علیحدہ ایجنڈا بنایا جائے. تو اس انفرادی ایجنڈے میں آج سارے ہم مبتلا ہیں, اور وہی نوعیت ہے جو ایک ریوڑ کی ہوتی. تو یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے نوجوان کہ ایک بہت بڑی تعداد اس ملک سے باہر نکلنے کی سبیل تلاش کرتی. یہاں پر اکثریت انہی کے رہ جاتی ہے جن کو راستہ نہیں مل رہا, الا ماشاء اللہ, ورنہ جس کو بھی موقع ملتا ہے وہ ضرور باہر بھاگتا ہے. تو یہی سوسائٹی کی سب سے بڑی زوال کی علامت ہے کہ یہ سوسائٹی گویا اپنے نوجوانوں کے اندر اتنی انفرادیت کوٹ کوٹ کے ڈال دیتی ہے کہ جس کے نتیجے میں ہر فرد اپنے ایجنڈے کے لیے جہاں بھی اس کو موقع ملتا چلا جاتا ہے. اور دنیا کے اندر وہ جا کر اپنا جو بھی اس کا ایجنڈا پورا کرتا ہے. تو ہمیں اجتماعی سوچ کی طرف آنا ہے. تو جب تک ہم اجتماعی سوچ کی طرف نہیں آئیں گے, اور جب تک ہم اپنے فکر کو, اپنی سوچ کو آزاد نہیں کریں گے, جب تک ہم تربیتی نظام کو اختیار نہیں کریں گے, تو اس وقت تک ہمارا قبلہ درست نہیں ہو سکتا. تو ہمیں سب سے پہلے اپنا فکر کا قبلہ درست کرنا. قبلہ درست ہوگا تو اس کے بعد آپ کے اعمال بھی درست ہو جائیں گے. اور اگر آپ کے فکر کا قبلہ ہی درست نہیں تو اعمال آپ درست کرتے رہیں گے, اعمال کی اصلاح کرتے رہیں گے. جب قبلہ ہی غلط ہے تو جتنی بھی خشوع خضوع سے آپ نماز پڑھتے ہیں وہ نماز تو نہیں ہوتی. سب سے پہلے تو آپ کو اس کا تعین کرنا پڑتا ہے کہ ہم یہ نماز کس رخ پر پڑھیں گے, پھر اس کے بعد اگلی بات آتی ہے. تو ہمیں بعد کے اعمال میں تو ڈال دیا جاتا ہے. دیکھو جو سب سے پہلا اور اساسی اور بنیادی نقطہ ہے وہ ہمارے ذہنوں سے محو کر دیا گیا. تو آج ہماری سب سے بڑی ذمہ داری یہی ہے کہ ہمارا نوجوان اپنے آپ کو اس سوسائٹی کی اس طبقاتی فرقہ واریت کی, انسانیت کی تقسیم کی سوچ سے اپنے آپ کو باہر نکالے, اپنے اندر شعور پیدا کرے, اپنے ذہن میں وسعت پیدا کرے. فکر کی بلندی جب تک اسے حاصل نہیں ہوگی اس وقت تک وہ درست راستہ نہیں اختیار کر سکتا. تو اس وجہ سے قرآن حکیم کی جو ابتدا میں آیت تلاوت کی گئی اس کا مقصد یہی بتانا ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی اعلیٰ شخصیت کو اللہ نے کہہ دیا کہ آپ کو ہر صورت میں اپنے ایمان لانے والی جماعت کے ساتھ رہنا ہے, چاہے یہ کمزور ہیں, مالی طور پر پسماندہ ہیں, جو کچھ بھی ہیں, لیکن ان کا شعور بلند ہے, اس لیے ان کے مقابلے پر کسی اور کو ترجیح نہیں دی جا سکتی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.